मेडिस्टैंड अपनी बीमारी को समझिए। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, प्रोफेसर अज़ीज़ुर रहमान मेडिस्टैंड अपनी बीमारी को समझिए की तरफ से एक और वीडियो लेके हाज़िर हुआ हूँ। आज हम बात करेंगे जो इन्हेलर्स हैं उसके बारे में, उसकी क्या खूबियाँ हैं और उसको लेने का जो सही तरीका वो क्या है। तो ये आम तौर पे सर्दियों में कुछ जो लंग्स की बीमारियाँ होती हैं उसमें ये एडवाइस किया जाता है। आम तौर पे एस्थमा में ये इस्तेमाल होता है। क्रोनिक ब्रोंकाइटिस या एम्फीज़ीमा, जो लोग स्मोकर होते हैं जिनकी लंग्स की नालियाँ तंग हो जाती हैं, उनको ये एडवाइस किया जाता है। कई दफ़ा एलर्जी की खांसी हो तो उसमें भी एडवाइस किया जाता है। कुछ और भी बीमारियां हैं जो जिसमें ये दिया जाता है, लेकिन आम तौर पे मैंने देखा है कि जो हमारे लोग हैं वो इन्हेलर्स को अ, कुछ थोड़ा सा नेगेटिव सेंस में लेते हैं, क्योंकि वो समझते हैं ये तो एक किस्म की आखिरी ट्रीटमेंट है। ये भी सही नहीं है। मोस्टली हम इसको फर्स्ट लाइन ट्रीटमेंट समझते हैं। दूसरा, ये लोग समझते हैं बहुत सारे कि इसके ऊपर आदत बन जाती है। ये बात भी मैं समझता हूँ कि सही नहीं। वो दवाई जो आपको वैसे भी लॉन्ग टर्म लेनी होती है, कई बीमारियाँ ऐसी हैं जिनकी अद्वियात मुस्तकिल ही लेनी पड़ती हैं। तो अगर आपको ऐसी बीमारी के लिए इन्हेलर प्रिस्क्राइब किया गया है जैसे एस्थमा है, तो ज़ाहिर है एस्थमा की दवाइयाँ लॉन्ग टर्म होती हैं, तो ये इन्हेलर भी लॉन्ग टर्म ही लिया जाएगा। गोलियां भी बहुत कारआमद हैं, लेकिन गोलियों की निस्बत इन्हेलर के जो कुछ ख़ास फ़वाइद है, पहले मैं उस पर रोशनी डालूंगा, फिर मैं इसका जो लेने का सही तरीका बताऊंगा। चूँकि सही तरीके से अगर लेंगे तो ही इसके सही फ़ायदे मिलेंगे आपको। इसके जो फ़ायदा गोलियों की निस्बत वो ये है कि इसमें दवाई बहुत कम मकदार में होती है, यानी आपकी बॉडी में जो टोटल दवाई जाती है वो बहुत कम है। इसका मतलब है कि साइड इफ़ेक्ट कम आएंगे। और दवाई चूँकि डायरेक्टली सांस की नालियों में चली जाती है जहाँ चाहिए उसको जाना, चूँकि हम सांस की नालियों का इलाज करने जा रहे हैं, तो इसलिए वो बहुत कम मकदार में जब दवाई डायरेक्ट लंग्स में चली जाती है तो उसका फौरी असर होता है और बड़ा अच्छा असर होता है। तो ये उसका बहुत बड़ा फ़ायदा है। चूँकि अगर किसी को सांस की तकलीफ़ है तो वो उसको ओबियसली फौरी असर चाहिए, तो ये इसका फौरी असर हो जाता है। दूसरी खूबी ये है, चूँकि दवाई डायरेक्ट चली जाती है तो इसमें टोटल मकदार दवाई की होती ही कम है और बॉडी में नहीं जाती। अगर बहुत इसकी थोड़ी सी इसका फ्रैक्शन अगर अब्जॉर्ब हो भी जाए, जज्ब हो भी जाए, ब्लड में चला भी जाए, तो उसके साइड इफ़ेक्ट तकरीबन नेग्लिजिबल होते हैं। वो गोली की निस्बत इसके साइड इफ़ेक्ट्स बहुत कम हैं, क्योंकि ये दवाई बहुत कम मकदार में होती है, बहुत जल्द असर करती है, बहुत कम इसके साइड इफ़ेक्ट्स हैं। जो मसलन गोली खाएं, वही दवाई अगर गोली की सूरत में खाएं तो वो आपके मैदे में से जज़ब होगी, फिर जिगर में से गुजरेगी, फिर पूरी बॉडी में वो घूमेगी। उसका एक थोड़ा सा पोर्शन में भी 100th वो आपके लंग्स में जाएगा जो आपको फ़ायदा पहुंचाएगा। बाकी बॉडी में से जो दवाई घूमेंगी वो या तो ऐसे ज़ाया जाएगी या फिर आपको साइड इफ़ेक्ट देगी। इसलिए इन्हेलर को एडवांटेज है गोलियों के ऊपर, सेफ्टी वाइज भी और एफिकेसी वाइज, यानी ज़्यादा इफेक्टिव है और सेफ़ है। इसका ये मतलब कहने का नहीं है कि गोलियों को कोई फ़ायदा नहीं, गोलियों के अपने फ़ायदे हैं। अक्सर डॉक्टर आपको गोलियां और इन्हेलर कम्बिनेशन में देते हैं, तो इन्हेलर को लेने में कोई कबाहत नहीं। इसमें दो तीन तरह के इन्हेलर्स होते हैं। कुछ तो वो होते हैं जो आपको थ्रू आउट ही लेने होते हैं, यानी आप पूरा सीज़न, अगर आपको एस्थमा है तो जिस सीज़न में आपको एस्थमा होता है वो पूरे सीज़न में लेने होते हैं। अगर आपको एस्थमा साल में कभी भी हो सकता है, वो पूरा साल भी लिए जा सकते हैं। और कुछ एडिशनल इन्हेलर्स होते हैं जो तकलीफ़ की सूरत में उस वक्त लिए जाते हैं ताकि वो तकलीफ़ रफ़ा हो जाए। आम तौर पे इसके अंदर दो तरह की दवाइयाँ होती हैं। एक वो जो सांस की नालियाँ खोलती हैं, ब्रोंकोडायलेटर्स बोलते हैं, और एक वो दवाई होती है जो कि लंग्स के अंदर की नालियों में जो सोजश है उसको कम करती है। इसमें स्टेरॉयड्स होते हैं। अच्छा, ये बात भी मैं करता जाऊँ, स्टीरॉयड्स के बारे में भी हमारी एक बहुत नेगेटिव ओपिनियन है। वो नेगेटिव ओपिनियन लोगों की इसलिए बन गई है कि इसका बहुत गलत इस्तेमाल हुआ है। लेकिन अगर स्टेरॉयड्स सही इंडिकेशन के तहत एक मुस्तनद डॉक्टर के मशवरे के मुताबिक लिए जाएँ तो ये बहुत ही मुफीद और सेफ़ दवाई है। तो इसमें थोड़ा सा स्टेरॉयड्स होता है। दुनिया भर के डॉक्टर्स का जो एस्थमा को ट्रीट करते हैं, जो पल्मोनोलॉजिस्ट हैं, फिजिशियंस हैं, उनकी ये
متفقہ رائے ہے کہ جو انہیلرز ہیں، اسٹیرائڈز ہیں، یہ بہت سیف ہیں لانگ ٹرم یوز کرنے کے لیے۔ تو اب میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس کا صحیح طریقہ کیا ہے۔ یہ ایک میرے پاس سیمپل ہے انہیلر کا، اس کا جو بھی نام ہے، اس کے اندر مثلا 2 دوائیاں لکھا ہے 200/6۔ ایک جو دوائی ہے وہ 200 ہے، 1/6 ہے۔ یہ ڈاکٹر آپ کو جو پرسکرائب کرے گا وہ اس کے مطابق لینی ہے۔ یہ اس کو اس طرح سے پکڑا جاتا ہے۔ اس کے اندر دوائی کمپریس فارم میں ہے، یعنی ایک دوائی ایک سولوبل ایک سسپینشن میں کمپریسڈ فارم میں ہے۔ ہم نے اس کو ریلیز کرنا ہے، اس کا ڈھکنا تاکہ اس کو جب ریلیز کرتے ہیں، یہ اس کو اس طرح بنایا گیا کہ کافی زور سے دبانا پڑتا ہے، یہ نہیں کہ ہلکا سا ہاتھ لگے جو دب جائے دوائی ضائع ہو جائے۔ اس کو اس طرح سے پکڑنا ہوتا ہے۔ آپ میرے خیال میں یہ طریقہ بیسٹ ہے، اگر ایسے پکڑیں گے تو آپ تھم سے اپنے اس کو دبا سکیں گے۔ تو یعنی میں آپ کو دکھاتا ہوں کیسے دوائی نکلتی ہے۔ یہ جب دباتے ہو تو ایک دم سے شوں کر کے دوائی نکلتی ہے، اور یہ دوائی جو ہے نا وہ ایک یعنی سیکنڈ کے اندر ہی نکل کے چلی جاتی ہے۔ اور اگر ہم اس کو صحیح طریقے سے نہ لیں تو یہ دوائی آپ کے گلے کو لگی رہ جائے گی، کچھ ناک میں چلے جائے گی، کچھ خوراک کی نالی میں چلی جائے گی، کچھ تھوڑی سانس کی نالی میں بھی چلی جائے گی، لیکن وہاں نہیں جائے گی جہاں ہم پہنچانا چاہتے ہیں، جو اسمال ایئر ویز، چھوٹی سانس کی نالی، جہاں اس نے جا کے کام کرنا ہے۔ تو اس کا طریقہ میں آپ کو بتانے لگا ہوں۔ 2 3 4 سٹیپس ہیں، پلیز ان کو نوٹ کر لیجئے۔ سٹیپ نمبر 1 تو یہ ہے کہ جو پرانے طرز کے انہیلرز کو تھوڑا سا شیک کیا جاتا تھا، آج کل میں نہیں ضرورت، لیکن میرے خیال میں مجھے نہیں معلوم کہ آپ کون سا یوز کر رہے ہیں، سو 2 4 دفعہ ایسے شیک کر لیں۔ یہ تو سٹیپ نمبر 1 ہے۔ سٹیپ نمبر 2 اوبیسلی یہ کیا بتا رہیں گے، ٹھیک ہے، اور اس کو ایسے پکڑیں گے، یہ ایسے پکڑ لیں، یہ بھی ٹھیک ہے، یہ پکڑ لیا میں نے، ٹھیک ہے، ایسے پکڑ لیا۔ اچھا، اب اس کے بعد جب آپ نے اس کو منہ میں ڈالنا ہے تو پہلے آپ نے اپنا سانس باہر نکالنا ہے۔ وہ کیوں نکالنا ہے کہ سانس باہر نکالیں گے تو ہی آپ اس کے بعد سانس اچھا سا لمبا سا لے سکیں گے۔ تو باہر نکالنے کے بعد اگلا سٹیپ ہے اس کو منہ کے اندر لگانا ہے، ٹائٹ فٹ کرنا ہے۔ کچھ لوگ اس کو کھلا منہ رکھ کے بھی کرتے ہیں، لیکن میرے خیال میں اس کو منہ ٹائٹ اس کو فٹ کریں۔ اور اس کے بعد جو سب سے کروشل ہے کہ پہلے آپ نے سانس لمبا سا اندر کھینچنا ہے۔ جب لمبا سا سانس اندر کھینچ رہے ہوں، اس کے دوران، یعنی اس سے پہلے بھی نہیں اور اس کے بعد میں بھی نہیں، اس کے دوران بلکہ اس کے شروع کے پورشن میں اس کو دبانا ہے اور سانس کھینچتے جانا ہے۔ مقصد یہ ہے کہ یہ دوائی جو اس پہ شوں کر کے نکلے گی، ایک سیکنڈ میں نکل جائے گی، وہ آپ کے سانس کے ساتھ مل کے سانس کی نالی میں جائے۔ چونکہ سانس نے تو، ہوا نے تو نالیوں کے اندر جانا ہے، تو وہاں اس کے ساتھ مل کے ڈائلیوٹ ہو کے پورے لنگز میں چلی جائے گی، یہ مقصد ہے۔ تو پھر وہاں سے آپ چاہتے ہیں کہ تھوڑی سی دوائی جذب ہو جائے تو آپ سانس روکیں گے۔ اگلا سٹیپ یہ کہ آپ سانس روکیں گے۔ روکنے کے بعد پھر آپ اس کو 20 سیکنڈ 30 سیکنڈ جتنا آپ روک سکتے، روکنے کے بعد اس کو پھر نکال دیں۔ تو یہ پورا عمل ہے۔ تو ابھی میں آپ کو دکھانے جا رہا ہوں۔ یہ ہلایا، ڈھکن میں نے پہلے اتار لیا، باہر نکالا، منہ کو لگایا، اس طرح سے۔ تو اگر اس طرح سے لیں گے تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ دوائی یہاں جب میں نے دبایا تھا یہاں سے دوائی نہیں نکلی، اس کا مطلب میں نے صحیح طریقے سے لی۔ اور جب میں نے الٹیمیٹلی آخر پہ سانس باہر نکالا تو ناک میں سے دوائی نہیں نکلی، چونکہ ساری دوائی اندر رہ گئی۔ تو یہ اس کا صحیح طریقہ ہے۔ میں ایک دفعہ آپ کو اس اینگل سے بھی کر کے دکھاتا ہوں تاکہ آپ کو شاید بہتر نظر آ جائے۔ ڈھکن اتارا، ہلایا، سانس باہر نکالا، منہ کو لگایا، لمبا کھینچا، اس کو دبایا، سانس ہولڈ کیا، پھر نکالا۔ اس کے بعد اس کو آپ یہ کیپ لگا کے، اس کو کیپ لگانا ضروری ہے تاکہ اس کے اندر کوئی کچرا وچرا نہ چلے جائے۔ آفٹر آل یہ دوائی آپ کی سانس کی نالی میں جانی ہے، کوئی کچرا وغیرہ نہ چلے، اس کو ڈھکنا رکھ کے لگا دیں۔ تو اگر آپ کو ایک پف دیا گیا ہے تو آپ کو اس طرح سے ایک لیں گے، 2 دیے گئے ہیں تو ایک لینے کے بعد 1 منٹ کا وقفہ ڈال کے دوسرا لے لیں۔ عام طور پہ ایک وقت میں 1 یا 2 پف ہی کافی ہوتے ہیں، میکسیمم 3 4 دیے جا سکتے ہیں، لیکن اس سے زیادہ پلیز مت لیں۔ وہ اس سے زیادہ اگر آپ لیں گے تو پھر آپ کو سانس کی نالیوں میں تو آرام آئے گا، لیکن تھوڑی سی پیلپیٹیشن ہوگی، ہاتھ کانپیں گے، پھر اس کا مطلب آپ نے اوور ڈوز کر لیا۔ تو یہ تو ہے اس کا لینے کا صحیح طریقہ۔ مجھے امید ہے آپ نے سمجھ لیا ہوگا۔ اگر آپ کو اس کے لینے کے بعد تھوڑا سا منہ کے اندر کئی دفعہ فنگس گرو کر جاتی ہے یا گلے میں کھرکھری سی ہوتی ہے، اگر آپ کو ایسا ہوتا ہے تو لینے کے بعد ایک عام
پانی سے جو سمپل پلین واٹر روم ٹیمپریچر پہ اس سے آپ ایک اچھا سا غرارہ کر لیں تاکہ یہ سائیڈ ایفیکٹ بھی نہ ہو. مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو یوزفل لگی ہوگی. پلیز آپ اس کو استعمال کیجیے اگر آپ کو پرسکرائب کیا گیا ہے. یہ انتہائی یوزفل اور سیف میڈیسن ہے. بہت شکریہ. اجازت چاہوں گا. پروفیسر عزیز الرحمان فرام میڈ اسٹینڈ. اپنی بیماری کو سمجھیے.